برطانیہ کے دورے پر آئے آزاد کشمیر مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما اور وزیر سیاحت مشتاق مہناس کا بولٹن پہنچنے پر شاندار استقبال کیا گیا اور ان کے اعزاز میں مسلم لیگ نون آزاد کشمیر برطانیہ کے سینئر نائب صدر راجہ غلام فرید نے تقریب منعقد کی، جس میں انہوں نے آثار قدیمہ اور ٹوریزم کے حوالے سے بتایا کہ ماضی کی حکومتوں نے اس پر توجہ نہ دی جس سے یہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، مگر موجودہ حکومت اپنے اس تاریخی ورثہ کو نئے سرے سے تعمیر کرے گی جس سے ٹوریزم کو فروغ حاصل ہوگا۔ جو بھی ہمارے پاس جو ورثہ تھا اس کو کبھی بھی کسی بھی گورنمنٹ نے اس کو سیریس نہیں لیا۔ ہم نے میں نے آتے ساتھ ہی پروپوزل پیش کی پرائم منسٹر آزاد کشمیر کو اور میں نے کہا کہ یہ ورثہ ہے ہمارا اور یہ ایک تاریخی ورثہ ہے ہمارا، یہ ایسٹ ہے ہمارا اور ہمیں اپنی اگلی آنے والی نسلوں تک اس کو بچا کر رکھنا ہے۔ جو ٹوریزم ہے وہ آنے والے وقت کے اندر مزید جو ہے ترقی کرے گا۔ ہم نے یہی مطالبہ کیا ان سے کہ ٹوریزم کے حوالے سے جو سیکیورٹی کے ایشوز ہیں ان کے اوپر خصوصی توجہ دی جائے۔ یہ گورنمنٹ کا بڑا اچھا اقدام ہے اور ٹوریزم کے حوالے سے جو اسپیشل انہوں نے پولیس قائم کی ہے یہ بھی بڑا اچھا اقدام ہے۔ فارس جیو نیوز بولٹن۔